اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کوفہ کے فسادی بھاگنے شروع ہوئے، کچھ بصرے چلے گئے، کچھ تہکانوں میں چھپے، کچھ جنگلوں میں دبکے، مگر مختار کی فوج نے ایک ایک کو نہ چھوڑا۔ شمر کو تہکانوں سے، امرساد کو پہاڑ کی کھو سے، اور کھولی کو جنگل سے پکڑ کر لائے اور حاضر کیا۔ دوستو، امرساد سے فارغ ہو کر مختار نے شمر کو یہ خطاب کیا، تو ہی وہ ذفاکار انسان ہے جس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جگر کے ٹکڑے کی شان میں گستاخی کی۔ شمر تھر تھر کانپ رہا تھا، رونے لگا اور ہاتھ جوڑ کر کہا، مجھ سے تو امرساد نے کہا تھا۔ مختار نے کہا، اچھا اے سنگ دل انسان، اپنا وہ ہاتھ اٹھا جس نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گردن پر خنجر پھیرا۔ یہ کہہ کر مختار نے اپنی تلوار اٹھائی تو شمر نے منت کے ساتھ التجا کی کہ میں بہت پیاسا ہوں، پانی کی کچھ بوندیں پلا کر مجھے قتل کر۔ مگر مختار نے یہ درخواست یہ کہہ کر نامنظور کر دی کہ شمر، وہ وقت یاد کر جب تیری فوج نے فرات پر قبضہ کر لیا اور معصوم بچے اور پردہ نشین سیدانیاں 3 دن و 3 رات پانی کی ایک ایک بوند کو ترستے رہے۔ شمر اور کچھ کہنا چاہتا تھا کہ مختار نے سر ہلا دیا اور جلاد نے سر تن سے جدا کر دیا۔ حرملہ بن کاہل کی موت۔ اتنے میں لوگ حرملہ بن کاہل کو لے آئے۔ مختار کو علی اصغر کی پیاس اور حرملہ کے تیر سے مختار کو علی اصغر کی پیاس اور حرملہ کے تیر کے خیال سے بلبلا دیا اور کہا کہ حرملہ کے گلے پر تیروں کی ورشا کرو، سانس اکھڑنے تک، آخری تیر گلے کے پار ہو۔ دوستو، یہ ان کے ساتھ ہوا جنہوں نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھیوں کو قتل کیا اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کیا، فرات ندی پر قبضہ کیا۔ دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں سبھی لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ہم آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ عزوجل۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے بیل آئیکن ضرور دبائیں ویڈیو کی نوٹیفیکیشن کے لیے۔